औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि न्यू आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। आज मेरी वीडियो का मेन टॉपिक है कि हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसहबी वसल्लम ने मेरास में उम्मत मोहम्मदी को, अपनी उम्मत को क्या चीज़ अता फरमाई। तो इसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, वो फरमाते हैं कि मैं एक मर्तबा बाजार में तशरीफ ले गया और लोगों से कहने लगा, लोगों तुम यहाँ बैठे हो और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विरासत मस्जिद में तकसीम कर रहे हैं, यानी कि आपकी विरासत मस्जिद में तकसीम हो रही है। लोगों ने बाजार की मसरूफियात को छोड़ा और मस्जिद में चले गए। फिर वहां से वापस आए तो कहने लगे, ए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हमने तो मेरास तकसीम होती देखी नहीं वहां पर। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि तुमने वहां क्या देखा? तो कहने लगे, हमने मस्जिद में लोगों को अल्लाह तबारक ताला का जिक्र करते हुए कुरान पाक की तिलावत करते हुए देखा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाने लगे, नादानो, यही तो मेरास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत अलकमा बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैं किसी कौम के पास सुबह करूं, वो मुझसे एकामे इलाही के बारे में कुछ पूछे या मैं उनसे कुछ पूछूं, तो ये अमल मेरे नजदीक जहाद के लिए 100 घोड़े देने से ज्यादा अफजल है कि मैं आपको अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के बारे में, उनके फराइज व वाजिबात के बारे में आपको बताऊं तो मेरे लिए सबसे ज्यादा अफजल है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब कुछ लोग जिक्र इलाही कर रहे हों तो आसमानों से भी एक मुनादी निदा देता है, ए जिक्र इलाही में गुम होने वाले इंसानों, उठो, तुम्हारी सारी खताएं नेकियों में बदल दी गई हैं, तुम्हारे सारे गुनाहों की बख्शिश हो गई है। ए अहले जमीन, ये अल्लाह तबारक ताला का जिक्र करते रहो तो फरिश्तों की एक जमात भी उनके साथ बैठकर जिक्र इलाही में मशगूल हो जाती है। सुभान अल्लाह। हज़रत शकीक जाहिद रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि लोग मेरी मजलिस से उठकर जाते तो उनकी 3 किस्में हो जाती हैं, खालिस काफिर, खालिस मुनाफिक, खालिस मोमिन। फरमाते थे, मैं कुरान भी पाक की तफसीर बयान करता हूँ, अल्लाह ताला और उसके रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम बयान करता हूँ। जो मेरे बयान करदे कलमात की तस्दीक नहीं करते वो अल्लाह को खालिस काफिर हैं, और जिनके सीने में मेरे बयान करदा कलमात तंग हो जाते हैं तो वो खालिस मुनाफिक है, और जो अपने गुनाहों पर नादिम होकर आइंदा से गुनाह ना करने का अज़म कर लेते हैं और वहां उठते हैं और ये अज़म करके, ये पुख्ता इरादा करके कि आइंदा उन गुनाहों को नहीं करेंगे, वो खालिस मोमिन होते हैं। हज़रत फ़कीह समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं, कहा जाता है कि जो शख्स 8 किस्म के लोगों के साथ बैठता है, अल्लाह ताला उसमें 8 चीजों का इजाफा फरमा देते हैं। सबसे पहले जो मालदारों के साथ बैठता है तो अल्लाह ताला उसमें दुनिया की मोहब्बत और रग़बत डाल देते हैं। जो फकीरों के साथ बैठता है उसमें शुक्र और अपनी तकसीम पर रजा बढ़ा देता है। जो बादशाहों के साथ बैठता है अल्लाह ताला उसमें तकब्बुर और संगदिली में उसके दिल में इजाफा फरमा देता है। जो औरतों की हमनशी में बैठता है, रग़बत रखता है, उसमें जहालत, शहवत, औरतों की अकल की तरफ मैलान बढ़ा देता है। जो बच्चों के साथ बैठता है अल्लाह ताला उसमें तंज़ो मज़ा, लहो लहाब यानी कि खेल कूद में इजाफा फरमा देता है। और जो गुनाहों की तरफ इख्तियार करता है अल्लाह ताला उसके अंदर गुनाहों की जुर्रत, नाफरमानियों की तरह पेशकदमी और तौबा में सुस्ती पैदा कर देता है। और जो शख्स नेक लोगों के साथ बैठता है अल्लाह तबारक ताला
اس میں اطاعت کی رغبت، یعنی کہ اس میں کیا چیز پیدا ہوتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے لگ جاتا ہے، حرام کاموں سے اجتناب کرنے لگ جاتا ہے، اس کا حرام سے اجتناب کا جذبہ کوٹ کوٹ کے اس کے اندر بھر جاتا ہے، وہ گناہوں سے دور ہونے شروع ہو جاتا ہے۔ جو شخص علماء کرام کی مجلس میں بیٹھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے علم اور تقوی میں اضافہ فرما دیتا ہے۔ اب کہا جاتا ہے کہ 3 اوقات میں سونا اور 3 جگہوں پر ہنسنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا باعث بنتا ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، غور سے ان چیزوں کو سنیے گا، کون کون سی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا باعث ہوتی ہیں، غصے کا باعث ہوتی ہیں، ناراضگی کا باعث ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز ہے مجلس سے ذکر میں سونا، یعنی کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہو اور وہاں پر آپ کو نیند آ رہی ہو۔ دوسرا، نماز فجر کے بعد اور نماز عشاء سے پہلے سونا، یعنی کہ جس نے نماز فجر ادا کی اور پھر وہ وہاں پر سو گیا تو وہ اللہ کے غضب کا باعث ہوگا، اللہ کے ناراضگی کا باعث ہوگا۔ اور جو شخص نماز عشاء کے بعد یعنی کہ عشاء سے پہلے سو جائے، نماز عشاء اس نے ادا نہیں کی، نماز نہیں پڑھی اور وہ سو گیا، تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہوگا۔ اسی طرح فرض نماز میں سونا، یعنی کہ جب نیند آ رہی ہو اور آپ فرض نماز ادا کر رہے ہو، فرض نماز ادا کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں فرض، اور اس میں آپ کو نیند آ رہی ہو تو وہ بھی اللہ کے عذاب کا سبب ہے۔ نمازیں اسی طرح 3 جگہوں پر ہنسنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا سبب بنتا ہے۔ جنازے کے ساتھ چلتے ہوئے، نماز جنازہ ادا کی جا رہا ہے اور اس کو لے کے جایا جا رہا ہے اور آپ وہاں پر ہنسیں۔ اسی طرح مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہو اور وہاں پر آپ ہنسیں، اور قبرستان میں جا کر ہنسنا، یہ 3 جگہیں ایسی ہیں جہاں پر ہنسنا سخت منع ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا سبب ہوتا ہے۔ حضرت ابو یحییٰ براق رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ 4 چیزیں مصیبت میں شمار کی جاتی ہیں۔ نمبر 1 کہ تکبیر اولا کا فوت ہو جانا، یعنی کہ جب نماز کھڑی ہو جائے اور تکبیر اولا آپ سے فوت ہو جائے، نماز نہ پڑھی جائے۔ اسی طرح مجلس ذکر کا نکل جانے کے جہاں پر آپ نے پہنچنا ہو اور وہاں پر آپ پہنچ نہ پائیں، اس میں اللہ کا ذکر آپ سے نکل جائے اور وہاں پر پہنچ نہ پائے۔ دشمن پر وار خالی جانا، دشمن پہ وار خالی جانا، وقوف عرفات فوت ہو جانا۔ علماء کرام کی مجالس جو ہوتی ہیں دین متین کے لیے پر ماخذ اور بدن کے لیے باعث زینت ہوتی ہیں، یعنی کہ جو ہمارا دماغ ہوتا ہے اس کے لیے علماء کی مجالس میں جانا اور بدن کے لیے یہ ایک زینت کا باعث بنتی ہے اور دماغ کو تر و تازہ کرنے کا باعث بنتی ہے، جبکہ گناہ گاروں کے لیے مجلس دین کے لیے قابل تکلیف، یعنی کہ دین کا جہاں پر بات ہوتی ہے وہاں پر گناہ گاروں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اور بدن کے لیے عیب، یعنی کہ وہ اپنے آپ کو اس میں عیب دار سمجھتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عالم دین کے چہرے کو دیکھنا عبادت، خانہ کعبہ کو دیکھنا عبادت، قرآن پاک کو دیکھنا عبادت۔ سبحان اللہ۔ حضرت فقیر رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی علمی مجلس میں عالم دین کے چہرے کے دیدار کے علاوہ کوئی اور منافعت نہ بھی ہو، تب بھی ایک عقل مند کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسی مجلس میں رغبت رکھے، ایسی مجلس میں جائے، اور کیوں رغبت نہ رکھے جبکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علماء کرام کو اپنے جانشین اور قائم مقام بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے عالم دین کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی، جس نے عالم دین سے مصافحہ کیا اس نے مجھ سے مصافحہ کیا، جو عالم دین کی مجلس میں بیٹھا وہ میری مجلس میں بیٹھا، جو اس دنیا میں میری مجلس میں اٹھ گیا بیٹھ گیا، اللہ تعالیٰ نے اسے روز قیامت میرے ساتھ جنت میں بٹھائے گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ علماء کرام کی مثال ستاروں کی سی ہے، جب چمکتے ہیں تو لوگ راہیں متعین کرتے ہیں، جب تاریک ہو جائے تو لوگ حیرت زدہ ہو جاتے ہیں۔ عالم دین کی موت ایسا شگاف ہے کہ قیامت تک کے لیے جسے بند نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔